کو ایک پھول بنا دو خجا، ایک غلام کی فریاد کو مقبول بنا دو خجا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حضور نماز، یہ آپ کا نام لیوا آپ کا غلام حاضر دربار ہے، حاضری قبول بارگاہ عطا فرمائیے، یہاں نیک نیک صلہ عطا فرمائیے. مولا یہ آپ کا نام لیوا آپ کا چاہنے والا چوکھٹ پہ حاضر سرکار، سرکار یہاں سے خالی ہاتھ مت بھیجیے، سرکار دامنوں کو مراد سے بھر کے بھیجیے. مولا آپ نائب النبی عند الولی عطائے رسول ہیں، کرم فرمائیے محمد الرسول اللہ کے واسطے، کرم کیجیے علی شیر خدا کے واسطے. سرکار پیر و مرشد کے صدقے میں نگاہ خاص نگاہ کرم عطا فرمائیے. مولا سرکار ان کے روزی روزگار میں ترقی برکت عطا فرمائیے. مولا جس بھی پریشانی سے آپ کی بارگاہ میں آئے سرکار ان سے نجات عطا فرمائیے. مولا دوبارہ کامیابی کامرانی کے ساتھ آپ کی بارگاہ میں بلائیے. یہ آپ کا نام لے وہ آپ کے نام سے غلاموں کی خدمت اور عظمت کرتے ہیں، اس کا نیک صلہ عطا فرمائیے. یا معین احمد مرسل کی رسالت کے لیے، یا معین حضرت خاتون قیامت کے لیے، یا معین حیدر و سبتن کی ولایت کے لیے، یا معین شپر و شبیر کی عظمت کے لیے، بھر دیجیے ان کی دھنیاں پنجتن کے لیے غریب نماز، دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خجا، اس غلام کی فریاد کو مقبول بنا دو خجا. آپ مالک ہیں آپ ہی مختار، کرم کر دیں کہ بیڑا پار، بہت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. چلو بھائی ہو گیا.